अरे जेकर है पंजो पान के गुनाह का बचाई रब العالمین دل شانو فرمائے تو نے جلائے مو ہورو وناہن میں وہارے چھڑیو ان جو کواریو جنت جو ہورو ایڈیو حسین ہیں ایڈیو سونیو ہیں جو سکر وے سپائیں دیو تو انن جے ہڈن جی جکا مکھ ہوندیا ان جا تچلا باہر پی آئیندا سبحان اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائندا ایک بیرے جنت میں یہ روشنی تھی ہوئی جو ہر پاسے نور ہی نور تھی ہو چمک دمک تھی ہوئی ملائکہ سب سجدے میں کری پیا رب فرمائے تو چھو سجدے میں کری آیو عرض کی مجھا مولا ہیڈو جنت میں انوار تھی ہوا تجلیوں تھی ہوا سا سمجھو شاید تنجو جلوہ ظاہر تھی ہوا رب فرمائے تو نا ہی مومن بانے جی ہور کھلیا انہیں جے دند جی چوٹی ظاہر تھی ہوا سارو جنت چمکی ہوا مجھے سونے حبیب فرمایو تو اوے جنت جو ہوروں مومنن جے لائے رب خیمن میں وہارے چھڑیو ہیں جن کے نہ کہ جن ہتھ لاتو آ نہ کہ انسان ہتھ لاتو آ اوے پاکیزہ گھر واریوں اللہ تبارک و تعالی انہن جے لائے ٹھاہے تیار کرے وہاریوں ہیں جے کی ہنو مرندا ہنو اللہ تعالی انہن کے ہورن جو کھوٹ بنائیں جرمل مومن بانو قبر میں اچھے دو نا قبر میں جرمل کاندھی انہیں گے پورے موٹن تھا این انہو لیسما خفت نیالہم پنجے کاندھی انہیں جے جتن جا کھڑکات بھی بجھن دو جرمل کاندھی موٹن داہن ملائکن جو پچھانو دنگ تھین دو پو جرمل سوالن میں کامیاب تھی ویو اللہ تبارک و تعالی جنت جی حور موکلین دو انہیں جے قبر میں اڑی حسین جمیل حور ہوندی جو ان جی قبر سجی منور جگمگ روشن تھی ویندی تو پوچھا کلو تو تو کی رہی تے مکے ابو چھڑے ہو اما چھڑے وئی رشتہ دار چھڑے ویا تو ہتے آئی تو کی رہی چوندس ما تو جی کوان رہیا جنت جی حور رہیا مکے اللہ تعالی تو جیلا خلقیوا تو جیلا پیدا کیوا انہیں جی گچھیے میں ہار ہوں دو سچن موتیوں جو جے کے موتی چمکندہ پیا اے انہیں جی تندو جے کا ہوں دی سا سن میں کچے دھاگے جی ہوں دی وہ جرمل ہور انہیں جے قریب تین دی انہیں جو ہتھ لگن دو وہ دھاگو ٹکڑی پولی منکا ہیٹھے کھنڈائے دی دا پوہانے وہ منکا میڑی دا ایک کچھری کندہ ہے کبھے کے لسن دا منکا میڑی دا تیسی اسرافیل جی سور پھوک بھی دا قیامت قائم کی اب گال سمجھو تھا ہن ایو جے کو قبر جو ٹینیور دورانیو جے کو قبر جو کن کے 50 سال کن کے 100 سال کن کے 500 سال کن کے 900 سال کن کے 1000 سال کن کے 5000 سال اب گال سمجھو تھا نا ہن مثلا جے کے حضرت ابراہیم خلیل کے ہیر 5000 سال سے ہے حضرت آدم علیہ السلام کے بقول بعض روایت میں 10000 سال سے ہے اوے مومن جے کے مواسے قبر میں جاتے موجود ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام جن کے 1500 سال پیدا تھن تے یہ 1500 سالن میں جے کی فوت کیا سے قبر میں پیا ہیں 1500 سال انیا قیامت علیہ کدے قائم تھی دی صدیوں لگے نے یا 1000 سال لگے 5000 سال لگے 10000 سال لگے یا سبانے رب تو جانے کدے قیامت قائم تھی ایو جترو زمانو ہزارے سال یا لکھے سال لگندا پر ایو یہ محسوس کندا جو مودی چونڈے دنگ کندا اسرافیل دی پھوک دی یہ دورہ نہیں گزری دی دو جے مجا سونا حبیب معراج تے ویا ہیڈو سفر کرے موٹی آیا تے کڑو کھڑکیو پہ وضو جو پانی وہو پہ بسترو گرم ہوو مو موٹی آیا گل سمجھو تے ایو قبر میں مومن بانے جو عرصو ایے گزرندو جو بس وہ موٹی چونڈے دنگو کندا قیامت قائم تھی وری قیامت وارو ڈہاڑو جے کو 50000 سال جو ڈہاڑو ہوندو سو یہ گزرندو جے برکات نماز نفل پڑھو سبحان اللہ گل سمجھو 50000 سال گزری ویندا